हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही आसान घर पे कौरमा मसाला, और उसी कौरमा मसाला के साथ हम बनाएंगे मटन कौरमा। तो रेसिपी जानने के लिए वीडियो को वॉच कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू दी बेस्टेस्ट ऑल इन वन। आई होप आप बिल्कुल खैरियत से होंगे और अपनी लाइफ को खूब इंजॉय कर रहे होंगे। जैसा कि ईद कुर्बान आने वाली है तो इसी को देखते हुए आज मैंने सोचा कि आज मैं मटन कौरमा बनाती हूँ, और साथ ही साथ हम घर में कौरमा मसाला कैसे बना सकते हैं ये भी मैं आपको सिखाऊंगी। घर के मसाले से हम कौरमा मसाला बनाएंगे और उसी कौरमा मसाला से हम मटन कौरमा बनाएंगे। तो चलते हैं अपनी रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। मटन कौरमा बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है, यहाँ पे मैंने ले लिया है तकरीबन 1 किलो के करीब मटन, और मैंने इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। इसके अलावा मैंने ले ली है 3 मीडियम साइज़ में प्याज, इसको मैंने बारीक कटिंग करके ब्राउन कर लिया था। और मुझे चाहिए 2 कप भर के दही इसमें ज़्यादा जाएगी क्योंकि इसके बीच में हम टमाटर ऐड नहीं करते हैं। इसके अलावा मुझे चाहिए अदरक लहसुन का पेस्ट, तकरीबन 2 टीस्पून मैंने भर के अदरक लहसुन का पेस्ट ले लिया है। हमें चाहिए केवड़ा एसेंस, और इसके अलावा इसमें जो स्पाइसेस ऐड होंगे वो स्पाइसेस हैं तकरीबन मैंने यहाँ पे ले लिया 3 टीस्पून भर के सुर्ख मिर्च पाउडर। नमक चाहिए हमें हस्बे ज़ायका। 1/2 टीस्पून मैंने ले लिया है ज़ीरा, जिसको मैंने मोटा मोटा पीस लिया है। इसके अलावा कश्मीरी लाल मिर्च ली है मैंने। अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च नहीं है तो आप रेड फूड कलर और ऑरेंज फूड कलर एक चुटकी मिक्स करके अपनी मिर्चों में ऐड कर लें तो वही कलर आएगा। और इसके अलावा मुझे चाहिए हल्दी, तकरीबन 1/2 टीस्पून से थोड़ी सी ज़्यादा है। और यहाँ पे मैंने ले लिया है 1 टीस्पून भर के खुश्क धनिया, इसको मैंने मोटा मोटा पीस लिया है। और यहाँ पे मैंने जायफल और जवित्री ले लिया, इन दोनों को मैंने अलग अलग रखा है। 1/2 टीस्पून मैंने दोनों लिया है, और 1/2 टीस्पून से थोड़ा सा ज़्यादा मुझे चाहिए गरम मसाला। इसके अलावा कुछ खड़े मसाले इसमें जाएंगे, उनके बीच में है काली मिर्च, तकरीबन 10 से 12 अदद मैंने ले ली है। 3 टुकड़े मैंने 1-1 इंच के दालचीनी के लिए थे, जिनको मैंने छोटा छोटा तोड़ लिया है। 1 मैंने ले लिया है बड़ी इलायची, और 1 तेज़ पत्ता लिया था, इसको भी मैंने छोटा छोटा तोड़ लिया है। और 6 से 7 अदद मुझे छोटी इलायचियाँ चाहिए हैं। कौरमा के लिए इलायचियाँ सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती हैं। और बादियान का फूल लिया था मैंने 1, और इसको भी मैंने अलग अलग करके इसकी पत्तियाँ, इसको भी मैंने छोटा तोड़ दिया है। इसके अलावा मैंने लिए हैं कुछ लौंग, इसमें तकरीबन 6 से 7 अदद लौंग हैं। और बस हमारे मसाले में ये चीज़ें ऐड होंगी। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जो पैकेट वाले मसाले होते हैं उनमें यही सब मसाले जो होते हैं वो एक ही दफ़ा में एक पैकेट में ऐड करके रख दिए होते हैं। और ईद कुर्बान वाले दिन आपको भी पता है और मुझे भी पता है कि बहुत ज़्यादा काम होता है, तो इसी वजह से अगर आप ये सारी चीज़ें एक ही दफ़ा बना के और पैकेट में डाल के उस पर लिख लें कि ये कौरमा मसाला है, ये टिक्का मसाला है, ये निहारी मसाला है, तो वो आपके लिए आसानी हो जाएगी। तो मसाला आपको बनाने के लिए सिर्फ अब जो करना है यही मसाले हमने एक ही जगह मिक्स कर लेने हैं। यहाँ पे मैंने एक छोटा सा बाउल ले लिया है, और इसके बीच में सारे जो पिसे हुए मसाले हैं वो ऐड कर देंगे, और बस सब चीज़ें मिक्स हो जाएंगी और हमारा कौरमा मसाला रेडी हो जाएगा। नमक जा रहा है इसके बीच में, कश्मीरी लाल मिर्च जाएगी, और सुर्ख मिर्च पाउडर जाएगी, जायफल और जवित्री के दोनों पाउडर डाल देंगे हम, और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। गरम मसाला ऐड कर देते हैं, और ये हमारा कौरमा मसाला रेडी हो चुका है। और इसके बीच में ये वाली चीज़ें जो हैं पाउडर फार्म में जानी थी, तो ये वाली चीज़ें मैंने पीस के पाउडर फार्म में सारी मिक्स कर ली हैं एक ही दफ़ा। ये तकरीबन 1 किलो गोश्त का हमने पैकेट बनाया है। अगर आपने ज़्यादा बनाना है तो आप इसी क्वांटिटी को डबल कर लेंगे तो वो आपका 2 किलो का हो जाएगा। उसी क्वांटिटी को आप ट्रिपल कर लेंगे तो वो आपका 3 किलो का हो जाएगा। और बस ये यहाँ पे हमारा मसाला रेडी हो चुका है। फ्राई मसाले हैं ये साबुत ही इसमें जाएंगे, बस इसको हमने थोड़ा थोड़ा तोड़ देना है। इलायची को भी हमने नहीं पीसना है और इसको भी नहीं करना है, और इसको मैंने इसीलिए छोटी छोटी चीज़ें को तोड़ दिया था, और ये इसके बीच में मसाले चले गए। तो ये हमारा पैकेट वाला कौरमा मसाला हो चुका है रेडी, और ये सेम वैसा ही टेस्ट देगा जैसा कि हम पैकेट वाला मसाला लेते हैं। लेकिन जो है इसके बीच में एक आपको चीज़ ऐड करनी होती है, वो है केवड़ा एसेंस।
تو کیورا ایسنس جو ہے وہ بہت زیادہ تیز خوشبو کر دیتا ہے. اگر آپ کو تیز خوشبو چاہیے تو آپ کیورا ایسنس ڈالیں. تو یہ مسالہ بنانے کے بعد آپ اس میں تھوڑا سا کیورا ایسنس ڈالیں تو آپ کا وہی فلیور، بالکل وہی ٹیسٹ آئے گا. تو یہ ہمارا قورمہ مسالہ ریڈی ہو چکا ہے. اب ہم بناتے ہیں اپنا قورمہ اسی مسالے کے ساتھ. اور یہاں پہ میں کوکر میں بناؤں گی اپنا قورمہ. کہ کوکر میں نے تقریباً 1 کپ کے قریب آئل ایڈ کر دیا ہے، اور وہی والا آئل ایڈ کیا ہے جس کے بیچ میں نے پیاز کو فرائی کیا تھا. آئل ہمارا گرم ہو چکا ہے، اور اس کے بیچ میں لہسن ادرک کا پیسٹ ایڈ کر دوں گی. لہسن ادرک کا پیسٹ ایڈ کرنے کے بعد جو میں نے مسالے کے بیچ میں 8 الائچیاں ڈالی ہیں، اس میں سے میں نے 4 الائچیاں نکال لی ہیں، وہ میں اس میں ایڈ کر دوں گی. اور اس کو ہم فرائی کر لیں گے. یہاں پہ دیکھیں گوشت کا کلر بالکل چینج ہو چکا ہے. اب اس کے بیچ میں دہی ایڈ کر دوں گی. آدھی دہی تقریباً میں نے اس کے بیچ میں ایڈ کر دی ہے، اور اس کو ہم بھون لیں گے. فل تیز آنچ پہ اس کو ہم نے بھوننا ہے، تاکہ اس میں جو ہم نے دہی ایڈ کیا ہے اس کا پانی بھی ڈرائی ہو جائے، اور جو گوشت کا پانی ہے وہ بھی ڈرائی ہو جائے. اس کے بعد ہم دہی میں مسالہ ایڈ کریں گے اور اپنے قورمے میں ایڈ کر دیں گے. جب تک گوشت اور دہی کا پانی ڈرائی ہوتا ہے، ہم نے جو گھر میں مسالہ بنایا ہے وہ ہم لوگ دہی میں ایڈ کر دیں گے، اور اسے اچھے سے مکس کر لیں گے. آدھی دہی ہم نے پہلے سے ہی گوشت میں ڈال دی ہے، اور آدھی دہی جو ہے ہم مسالے میں مکس کر کے ڈالیں گے. اور یہاں پہ دیکھیں اچھے سے ہماری دہی اور مسالہ ہو چکا ہے مکس. اب ہم چلتے ہیں اپنا گوشت دیکھتے ہیں کہ اس کا پانی کہاں تک ڈرائی ہوا ہے. یہاں پہ دیکھیں گوشت کا جو پانی تھا اور دہی کا پانی تھا وہ بالکل خشک ہو چکا ہے، اور آئل دیکھیں آ چکا ہے. اچھے سے اس میں آئل آ گیا ہے. اب اس کے بیچ میں مسالہ ایڈ کر دوں گی جو میں نے دہی میں ایڈ کر کے رکھا ہوا ہے. اب میں اس کو اچھے سے بھون لوں گی. یہاں پہ میں اس کو اچھے سے بھون لوں گی، تاکہ جو ہمارا آئل ہے مسالے میں سے بالکل الگ ہو جائے. اور آئل جو ہے الگ ہونا شروع ہو چکا ہے، بس تھوڑا سا اس میں پانی رہ گیا دہی کا، اور بس یہ ڈرائی ہو جائے پھر ہم اس کے بیچ میں پانی ایڈ کریں گے اور پریشر کوکر کو بند کر دیں گے. اور کلر دیکھیے کتنا مزے کا، اس کا کتنا زبردست سا کلر آ رہا ہے. آئل دیکھیں کیسا ریڈ ریڈ سا ہوا ہے، اور یہ جو اس میں کلر ہے آئل میں، یہ کشمیری لال مرچوں کی وجہ سے آیا ہے. یہاں پہ دیکھیں بالکل اچھے سے آئل الگ ہو چکا ہے، مسالہ الگ ہو چکا ہے. اور اب اس کے بیچ میں اتنا پانی ایڈ کر دوں گی کہ جس کے بیچ میں ہمارا گوشت گل جائے. یہاں پہ کوکر کو چلتے ہوئے تقریباً 10 منٹ ہو چکے تھے، اور ابھی میں نے کوکر کو کھول دیا ہے، اور ہمارا گوشت بہت زیادہ اچھے سے گل چکا ہے. اب اس کو میں تھوڑا سا اور پکنے دوں گی اسی طرح سے، اور پھر جو میں نے پیاز فرائی کی ہے اس کو ہم توڑ لیں گے، اور پھر اس کے بیچ میں بس پیاز ڈالیں گے اور کیورا ایسنس ڈالیں گے. بس ہمارا قورمہ ریڈی ہو چکا ہے. یہاں پہ دیکھیے قورمے میں ہمارے آئل بھی آ چکا ہے. اب اس کے بیچ میں جو پیاز میں نے براؤن کر کے رکھی ہوئی تھی اس کو میں نے کرش کر لیا ہے، وہ ایڈ کر دیں گے. اب اس کو میں اچھے سے مکس کر لوں گی. آنچ کو ہم تیز رہنے دیں گے، تھوڑا سا ٹائم تیز آنچ پہ اس کو تھوڑا سا ہم پکا لیں گے. اور جو ہے اس میں جو آئل ہے وہ اچھے سے اوپر آ جائے گا. بعد میں ہم اس کو لو آنچ پہ جب رکھیں گے تو ابھی اس میں دیکھیں آئل بہت کم لگ رہا ہے، لیکن اس میں آئل ہم نے بہت زیادہ ایڈ کیا ہے. تو ابھی جب ہم اس کو لو آنچ پہ رکھ دیں گے تو پھر اس کا جو ہے آئل اچھے سے اوپر آ جائے گا. بس اس کو ہم نے تیز آنچ پہ ایک ابال دلا دینا ہے، اور پھر ہلکی آنچ پہ اس کو ہم رکھ دیں گے تھوڑا سا کیورا ایسنس ڈال کے. یہاں پہ ایک ابال آ جانے کے بعد میں نے اس کو بالکل لو آنچ پہ رکھ دیا ہے، اور اس ٹائم پہ میں اس کے بیچ میں کیورا ایسنس ڈال دوں گی. ½ ٹی اسپون سے کم اس کے بیچ میں ہم اس ٹائم پہ کیورا ایسنس ڈالیں گے. اور جب اس کو ہم سرو کرنے لگیں گے تو اس ٹائم پہ ہم اس میں
اور ایسنس ڈالیں گے. تقریباً ہم اس کے بیچ میں ٹوٹل جتنا بھی ایسنس ایڈ کر رہے ہیں وہ ½ ٹی اسپون ہوگا، اور ½ ٹی اسپون سے کم ہم نے بھی ڈال دیے اس میں، اور آدھا جو ہے وہ ہم جب اس کو سرو کریں گے اس ٹائم پہ ڈالیں گے. تو اس کو میں اچھے سے کر دیتی ہوں مکس، اور بس 3 منٹ کے لیے ہم اس کو ڈھانپ کے چھوڑ دیں گے تاکہ اس کے بیچ میں بہت اچھا سا آئل آ جائے. اور کلر تو آپ کو نظر آ ہی رہا ہوگا کہ کتنا زبردست آ رہا ہے. تو اب ملتے ہیں ہم 3 منٹ کے بعد. یہاں پہ دیکھیں ہمارا قورمہ ہو چکا ہے ریڈی، اور اتنا مزے کا اور زبردست سا اس کا کلر آ چکا ہے. اور آنچ کو کر دوں گی بند، اور تھوڑا سا کیوڑا ایسنس پھر سے ہم ڈالیں گے جتنا ہم نے پہلے ایڈ کیا تھا اس کے بیچ میں، ½ ٹی اسپون سے تھوڑا سا کم. ٹوٹل ہم نے اس کے بیچ میں ½ ٹی اسپون کیوڑا ایسنس ڈالا ہے. اور یہ جو خوشبو ہوتی ہے ساری اس کے بیچ میں قورمے کی، وہ کیوڑا ایسنس کی ہوتی ہے. تو اس کو میں کر لوں گی مکس، اور ڈال دوں گی اب میں اس کو سرونگ باؤل میں، اور پھر آپ کے ساتھ اس کی میں فائنل لک شیئر کرتی ہوں. اور زبردست گرما گرم ہمارا قورمہ ہو چکا ہے ریڈی. بہت ہی زبردست اور بہت ہی مزیدار خوشبو آ رہی ہے، اور ٹیسٹ میں بھی یہ اتنا ہی اچھا ہے جتنا یہ دکھنے میں لگ رہا ہے. آپ اسے ضرور ٹرائی کیجیے گا. آئی ہوپ آپ کو آج کی میری ریسیپی پسند آئی ہوگی. گھر پہ آپ قورمہ مسالہ کیسے بنا سکتے ہیں، اور اسی قورمہ مسالہ سے آپ قورمہ کیسے بنا سکتے ہیں. آئی ہوپ عید قربان پہ آپ کو میری ریسیپی بہت ہیلپ فل رہے گی، اور آپ انجوائے کریں گے اپنی عید کو اور اپنے کھانوں کو. اگر آپ میرے چینل پر نیو ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں. میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر لائک کرنا مت بھولیے گا. اس کے ساتھ ہی میں آپ سے لیتی ہوں اجازت. اللہ حافظ.